बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान। कौमी असम्बली की नशस्त NA 172 रहीम यार खान 4। इस नशस्त पर बाई इलेक्शन की बाज़गह सुनाई दे रही है। कैसे वक्त में जब 9 मई 2023 के मज़ीद मुकदमात के फैसले विद इन 1 मंथ होने वाले हैं। एक माह के अंदर अंदर मज़ीद मुकदमात के फैसले होने हैं, जिसमें तहरीक इंसाफ के बहुत से रहनुमाओं को सजाएं होनी है, जिसमें अली अफजल सई, मियां असलम इकबाल, जावेद इकबाल वड़ैच, उसके बाद बहुत से लोग जो हैं इसमें नाइल हो जाएंगे। और फिर इन सीट्स के ऊपर बाई इलेक्शंस की डेट अनाउंस हो गई और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को इनके हमायत याफ्ता मेंबर कौमी असम्बली जो हैं उनको बतौर रुकने कौमी असम्बली डी नोटिफाई कर देगा और इन नशस्तों पर ज़िमनी इंतखाब का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। अब ये जो नशस्त है NA 172 रहीम यार खान 4, ये नशस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता रुकने कौमी असम्बली जो एक वक्त में पीपल्स पार्टी के MNA हुआ करते थे, जावेद इकबाल वड़ैच, उनकी ये कामयाब करदा नशस्त है, जिस पर वो कामयाब हुए। इलेक्शन 2024 में उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मियां इम्तियाज अहमद को शिकस्त दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता रुकने कौमी असम्बली जावेद इकबाल वड़ैच ने 1,29,000 के करीब वोट गेन किया और मुस्लिम लीग नून के मियां इम्तियाज अहमद जो थे उन्होंने 84,000 वोट गेन किया। अब ये नशस्त पर बाई इलेक्शन की डेट इलेक्शन कमीशन कब अनाउंस करेगा? डेफिनेटली तभी करेगा जब जावेद इकबाल वड़ैच साहब को 9 मई 2023 के मुकदमे में सजा होगी, और जैसे ही उनको सजा होगी तो उस सजा के बाद ऑटोमेटिकली वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे और फिर इस सीट पर ज़िमनी इलेक्शन होगा। अब यहाँ पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल पैदा हुई और कुछ दिन पहले मैं जब इस हवाले से रहीम यार खान की सियासत के हवाले से मैं मुशाहिदा कर रहा था तो मुझे बहुत सी चीज़ें जो हैं वो सुनने को और देखने को मिली। फिर इस पर मैंने अपना एक एनालिसिस सोचा कि मैं लोगों के सामने रखूं, क्योंकि जब एक सहाफ़ी तहकीक करता है तो उसके बाद ही वो खबर जो है ऑथेंटिक खबर, एक ऑथेंटिक न्यूज़ वो अपने ज़राए से वो हासिल होने वाली जो खबर है वो अपने व्यूवर्स के सामने रखता है। तो मैंने इस हवाले से बहुत से जो रिपोर्टर्स हैं हमारे सहाफ़ी दोस्त, उनसे भी राब्ते किए, जो रहीम यार खान से हैं उनसे भी राब्ते हुए। तो इस नशस्त पर जी बाई इलेक्शन होने जा रहा है और बिल्कुल ऐसे ही जैसे तहरीक इंसाफ के मज़ीद अरकान कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली जो हैं उनको 9 मई के मज़ीद मुकदमात में सजाएं होंगी तो फिर इलेक्शन होंगे। अब रहीम यार खान की कौमी असम्बली की नशस्त NA 172 इस लिहाज से इम्पॉर्टेंट है कि यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक नए उम्मीदवार जो हैं वो मैदान में उतरे हैं और वो सियासत में तो बहुत पुराने हैं, लेकिन अब जो कौमी असम्बली की नशस्त है इस पर उनकी बहुत गहरी नज़र है। उनका नाम है चौधरी जाफर इकबाल गुजर। चौधरी जाफर इकबाल गुजर नवाज शरीफ साहब के दौर में ये स्पीकर भी रहे हैं कौमी असम्बली के और सेनेटर भी रहे हैं, और इनकी जो साहिबजादी हैं ज़ेब जाफर गुजर वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रिजर्व सीट्स के ऊपर जो वुमेन्स की रिजर्व सीट है उसके ऊपर वो MNA भी हैं, अभी वो सिटिंग MNA है। तो चौधरी जाफर इकबाल गुजर साहब के हवाले से खबर ये आ रही है कि उनको मुस्लिम लीग नून ने NA 172 से अपना उम्मीदवार नामजद करने का फैसला कर लिया। ये खबर आ रही है और ये खबर इस तरह से आ रही है कि चौधरी जाफर इकबाल गुजर, इसमें कोई शक नहीं कि वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ दोनों भाइयों का ट्रस्ट समझे जाते हैं, वो मुस्लिम लीग नून के बड़े लॉयलिस्ट समझे जाते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि उनकी कुर्बानियाँ, उनकी वफादारियाँ, उनकी लॉयल्टी इस जमात से बहुत पुरानी है और आज तक है। तो चौधरी जाफर इकबाल गुजर साहब जो हैं, अगर उनको मुस्लिम लीग नून इस बार अपना उम्मीदवार नामजद करती है तो सर रहीम यार खान NA 172 जो 4 है उसकी सियासत में एक टर्निंग पॉइंट होगा, क्योंकि अब की बार मियां इम्तियाज अहमद मुस्लिम लीग नून के शायद उम्मीदवार ना हो। और दूसरी तरफ खबर ये आ रही है कि मियां इम्तियाज अहमद अगर मुस्लिम लीग नून उनको टिकट नहीं देती तो फिर वो पीपल्स पार्टी में जा सकते हैं। अब यहाँ पर तहरीक इंसाफ किसको टिकट देगी? क्या तहरीक इंसाफ 2025 के ज़िमनी इंतखाबात की तरह दोबारा बाइकआउट में जाएगी या अब की बार वो अपना कोई उम्मीदवार नामजद करेगी? क्योंकि जावेद इकबाल वड़ैच साहब जो है उनका भी जट बरादरी से ताल्लुक है, चौधरी जाफर इकबाल जो है वो गुजर बरादरी से हैं, मियां इम्तियाज अहमद अराई बरादरी से हैं। 3 बरादरियां
آپس میں جو ہے وہ سیاست میں ایک دوسرے کے مد مقابل ہو سکتی ہیں. ایک طرف ارائیں برادری میاں امتیاز احمد, ایک طرف وڑائچ صاحب جو جاوید اقبال وڑائچ ہیں وہ جٹ برادری سے ہیں. جعفر اقبال گجر دراصل گجر برادری سے ہیں, اور گجر برادری کے جتنے لاہور میں یا پنجاب میں کنونشنز ہوتے ہیں وہ ان کو اپنا سمجھ لیں کہ ان کو اپنا سربراہ ہی سمجھتے ہیں, یا ان کو اپنے جو ہے وہ والد کی طرح حیثیت دیتے ہیں. اب جعفر اقبال گجر صاحب کا جو حلقہ انتخاب ہے, جو حلقہ سیاست ہے, وہ بہت وسیع ہے, اس لحاظ سے کہ وہ پہلے سابق سپیکر بھی رہے ہیں قومی اسمبلی کے, پھر وہ مسلم لیگ نون کے سینیٹر بھی رہے ہیں, پھر وہ نون لیگ کو ریپرزینٹ بھی کرتے رہے ہیں, پھر ان کی جو اہلیاں ہیں, ان کی جو صاحبزادی ہیں, وہ نواز شریف سے بہت محبت کرتی ہیں, ان کو اپنے والد کی طرح سمجھتی ہیں. تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جعفر اقبال گجر کو کسی طور بھی اب کی بار اگنور نہیں کر سکتے, کیونکہ 2024 کے الیکشنز میں کمٹمنٹ کے مطابق میاں امتیاز احمد کو مسلم لیگ نون نے ٹکٹ جاری کیا. چودھری جعفر اقبال نے مسلم لیگ نون کا فیصلہ تسلیم کیا, اور انہوں نے نون لیگ کا فیصلہ نہ چاہتے ہوئے بھی تسلیم کیا, حالانکہ وہ انہوں نے کوئی ضد نہیں کی. انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے, اگر پارٹی یہ فیصلہ کر رہی ہے تو میں اس کو کھلے دل سے تسلیم کرتا ہوں, میں اس کو دل سے قبول کرتا ہوں. انہوں نے دل سے اس کو قبول کیا. اب کی بات جو بہت سی خبریں آ رہی ہیں کہ میاں امتیاز احمد کو شاید مسلم لیگ نون اب تیسری بار شاید اپنا امیدوار نامزد نہ کرے, کیونکہ 2013 میں میاں امتیاز احمد مسلم لیگ نون کے MNA بنے تھے, ممبر نیشنل اسمبلی بنے تھے. پھر 2018 میں بھی ان کو شکست ہوئی, 2024 کے جنرل الیکشنز میں بھی ان کو شکست ہوئی. 2018 میں بھی چودھری جاوید اقبال وڑائچ جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر MNA بنے. 2024 میں جب تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھین لیا گیا, تب جاوید اقبال وڑائچ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار کے طور پر میدان میں اترے, اور انہوں نے مسلم لیگ نون کے میاں امتیاز احمد کو شکست دی. اب کی بار مسلم لیگ نون نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ چودھری جعفر اقبال گجر کو اپنا امیدوار نامزد کرے گی. یہ نواز شریف کا فیصلہ ہے, یہ مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت کا فیصلہ ہے. اب کی بار مسلم لیگ نون نے یہ فیصلہ کر لیا, اور میں نے جب حکومتی سرکل سے یہ بات ویسی معلومات کے طور پر پوچھی تو مجھے ایک اہم وزیر جو ہیں جن کا پنجاب سے تعلق ہے, انہوں نے مجھے بتایا کہ چودھری جعفر اقبال جو ان کے بہت قریب ہیں, ایک پنجاب کے صوبائی وزیر ہیں, جن سے میں نے یہ رابطہ کر کے اس بات کی تصدیق کے لیے ان سے پوچھا کہ جی کیا ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ جعفر اقبال گجر صاحب کا ٹکٹ نواز شریف صاحب کی جیب میں پڑا ہوا ہے. جب جعفر اقبال گجر صاحب کہیں گے, نواز شریف وہ ٹکٹ جعفر اقبال کے ہاتھ میں تھما دیں گے, اور جعفر اقبال گجر مسلم لیگ نون کے NA 172 کے ضمنی الیکشن میں امیدوار ہیں. ان کو امیدوار کے طور پر نامزد کرنے کا فیصلہ ہو چکا ہے. میاں امتیاز احمد پیپلز پارٹی میں جائیں گے, جاوید اقبال وڑائچ پاکستان تحریک انصاف, ان کی جماعت اب کی بار الیکشنز میں جائے گی یا ایک بار پھر بائیکاٹ کرے گی, یہ تحریک انصاف کا فیصلہ ہے. جٹ برادری, ارائیں برادری, گجر برادری, یہ ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گے. چودھری جاوید اقبال وڑائچ صاحب جو ہیں, یہ دراصل ان کا جو اصل تعلق ہے وہ چیلیاں والا سے ہے, منڈی بہاؤدین سے. یہ ہیں ویسے منڈی بہاؤدین کے, لیکن چونکہ ان کی رحیم یار خان میں پراپرٹیز, ان کا بزنس, سارا کچھ ان کا وہیں پر ہے, تو یہ وہاں سے الیکشن کانٹیسٹ کریں گے. اب چودھری جاوید اقبال وڑائچ صاحب اور جعفر اقبال گجر, یہ دو خاندان ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گے, اور تیسرے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ پیپلز پارٹی کے میاں امتیاز احمد ہو سکتے ہیں. اگر میاں امتیاز احمد پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر آتے ہیں تو سر پھر نون لیگ یہ نشست بآسانی اپنے پلڑے میں ڈال لے گی, اور اگر میاں امتیاز احمد بیٹھ جاتے ہیں, وہ الیکشن کانٹیسٹ نہیں کرتے, تو پھر تحریک انصاف اگر میدان میں نہیں اترتی تو پھر بھی چودھری جعفر اقبال بآسانی بلا مقابلہ منتخب ہو جائیں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ نشست چودھری جعفر اقبال کے پلڑے میں جائے گی, اور وہ بآسانی اگر تحریک انصاف بھی اپنا امیدوار نامزد کرتی ہے اور پیپلز پارٹی بھی کرتی ہے تو وہ بآسانی اس نشست پر کامیاب ہو جائیں گے, اور یہ نشست مسلم لیگ نون کے نام ہو جائے گی. کیونکہ نون لیگ کی جو اس وقت پوزیشن ہے رحیم یار خان کی سیاست میں, وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. ایک ایسے وقت میں جب چودھری جعفر اقبال گجر نے ایک بڑی زبردست اور مایہ ناز انٹری ڈالی ہے رحیم یار خان کی سیاست میں, بالکل اسی طرح جب وہ سپیکر قومی اسمبلی تھے. جب وہ سینیٹر تھے تو تب تو وہ MNA نہیں تھے,
لیکن اب کی بار انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ قومی اسمبلی کا الیکشن لڑیں گے، اور نون لیگ کی اعلیٰ قیادت کا فیصلہ ہے کہ وہ ٹکٹ جعفر اقبال کے ہاتھ میں تھمائے گی۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ میں ملاقات ہوگی۔ آپ نا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔